बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगरचे हमारे मुआशरे में जिन्नात और जादू को लेकर बहुत ही ज़्यादा फ्रॉड किया जाता है, लोगों के ईमान से भी खेला जाता है और लोगों की मजबूरी से भी नाजायज़ फ़ायदा उठाकर उनसे पैसे भी हथियाए जाते हैं, लेकिन फिर भी इस बात से इनकार मुमकिन नहीं है कि जिन्नात एक वजूद रखते हैं और जिन्नात की एक हकीकत है। और इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जादू जो है वो भी हो जाता है और जादू किया जा सकता है। हमारी अपनी ही कमज़ोरियां होती हैं जिनकी वजह से ये शैतानी ताकतें जो हैं ये हमारे ऊपर हमलावर होती हैं। लेकिन अगर किसी के ऊपर ऐसा कोई मसला बन जाए, यानी जादू का या उसका जिन्नात के साथ कोई मामला ख़राब हो जाए, तो इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता कि उसे किसी न किसी ऐसे शख्स से राब्ता करना पड़ सकता है जो इन बातों को समझता हो, जो इस फील्ड का माहिर हो। तो आज की गुफ्तगू में मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आपको कभी जादू के असरात फील हों या आपको कभी जिन्नात का कोई मामला पेश आए, तो आमिल के पास जाते हुए आपको किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। जी हाँ, सबसे पहले ये बात समझ लीजिए कि वो आमिल जिसके पास आपने जाना है वो बज़ाते ख़ुद दीन इस्लाम का पाबंद हो, शरीयत का मानने वाला हो। यानी ऐसा ना हो कि वो आपको तो जादू से आज़ाद करवाने का दावा करता हो, लेकिन ख़ुद ना वो नमाज पढ़ता हो, ना वो अपनी सफाई का ख्याल रखता हो, ना उसे दीन के अहकामात के बारे में इल्म हो। तो ऐसा शख्स जो दीन का पाबंद नहीं है, जो शरीयत का पाबंद नहीं है, वो कभी भी सही तरीके से या कुरान और सुन्नत के मुताबिक आपका इलाज नहीं कर सकता, बल्कि वो आपके इलाज के लिए शयातीन का सहारा लेगा। और इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता, ऐन मुमकिन है कि जिस आमिल के पास आप जाकर जादू का इलाज करवाना चाहते हैं, वो आमिल आपके ऊपर किए जाने वाले जादू का इलाज भी जादू से ही करवाए। तो ये बात समझ लीजिए कि जादू का इलाज जो है वो दूसरे जादूगर से करवाना ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। यानी कि अगर आप जादूगर का इस्तेमाल करते हैं तो आपके ऊपर भी वही फतवा लगेगा, आप भी उसी की जद में आएंगे कि जिसने करवाया, जो उसकी जद में आया। और ये इतना ख़तरनाक मामला है कि जादू करने वाला और जादू करवाने वाला ये गोया दायरा इस्लाम से ही खारिज तस्वुर किए जाते हैं। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तो अपने दौरे खिलाफत में जादूगरों का ख़ात्मा कर दिया था। तो आप जब किसी के पास जादू का या जिन्नात का इलाज करवाने के लिए जाते हैं तो इस बात की यकीन दहानी बहुत ज़रूरी है कि वो शख्स खुद जादूगर ना हो, वो शख्स खुद दीन इस्लाम का, शरीयत के अहकामात का पाबंद हो और उसे दीन के बारे में बुनियादी बातों का इल्म हो। नंबर 2, उस आदमी को इस बात की पहचान भी हो कि आया ये जादू है भी या कि नहीं है, ये जिन्नात का मामला है भी या कि नहीं है। क्योंकि आम तौर पे ये होता है कि आप किसी भी आमिल के पास जाते हैं तो 99% आमिल जो हैं वो कभी भी आपको नेगेटिव जवाब नहीं देते। नेगेटिव मीन यानी कि वो आपके अंदर वायरस कभी भी नेगेटिव नहीं शो करते, बल्कि वो आपकी रिज़ल्ट जो रिपोर्ट है वो हमेशा पॉजिटिव ही शो करेंगे। यानी वो लाजिमन कहेंगे कि आपके ऊपर कोई ना कोई जादू है, लेकिन आपको तसल्ली देने के लिए बसा औकात ये कह देंगे कि कोई बात नहीं, डरने की ज़रूरत नहीं, ये हल्का सा है, इसका इलाज हो जाएगा। लेकिन अगर आपको फीलिंग ज़्यादा महसूस होती हैं तो बसा औकात आपको खौफज़दा करने के लिए, आपको डराने के लिए वो ये बात भी कहेंगे कि आपके ऊपर तो बड़ा पुराना जादू किया गया है, आपके ऊपर तो बड़ा सख्त जादू किया गया है, या आपके ऊपर तो जिन्नात के हज़ारों कबीले जो हैं उन्होंने डेरा डाला हुआ है। यानी इस तरह की बातें करके वो आपको खौफज़दा करेंगे, आपको डराएंगे। जब आप डर जाएंगे, जब आप खौफज़दा हो जाएंगे तो फिर आपके इसी खौफ से फ़ायदा उठाते हुए वो आपको अपने मुताबिक चलाएंगे। तो ये बात यकीन दहानी कर लेनी बहुत ज़रूरी है कि वो शख्स इस किस्म का फ्रॉडिया ना हो, बल्कि वो इस बात को सिंसियर होके पहचान सकता हो कि आया जादू है या नहीं है। ये बात भी मैं आपके सामने रख दूं कि आज तक कोई ऐसा फार्मूला, कोई ऐसा थर्मामीटर, कोई ऐसी डिवाइस दरियाफ्त नहीं हुई, ईजाद नहीं हुई कि जिससे ये पता लगाया जा सके कि इस आदमी के ऊपर जादू है या नहीं है, या जिससे ये पता लगाया जा सके कि इस आदमी के ऊपर जिन्नात का हमला है या कि नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ उनके तजुर्बात की बुनियाद के ऊपर ही
ہی جج کیا جاتا ہے۔ یعنی کوئی بھی عامل جب آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ کے اوپر جادو ہے تو اس میں اس کا صرف تجربہ شامل ہوتا ہے، کچھ ایسی باتوں سے وہ اندازہ لگا لیتا ہے کہ واقعی یہ جادو کے اثرات ہیں، یعنی کچھ خارق عادت کام ہو جانا، بلا وجہ کسی انسان کا بیمار رہنا، بلا وجہ انسان کا ذہنی طور پر بے سکون رہنا، یا کچھ جسم کے خاص حصوں میں اس کے درد کا ہونا۔ تو اس قسم کے کچھ سمٹمز ہوتے ہیں کہ جن سے وہ عامل اس بات کا اندازہ کرتا ہے کہ یہ جادو ہو سکتا ہے، اور اپنے غالب گمان کی بنیاد کے اوپر وہ آپ کا جادو کا علاج جو ہے وہ شروع کرتا ہے۔ اسی طرح جنات کے ہونے کے بھی کچھ اثرات جو ہیں وہ محسوس کرتا ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ اس کے تجربے سے تعلق رکھتی ہیں۔ تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ ایسے عامل کا انتخاب کیجئے جو کہ اس بات کو جج کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو، یعنی کہ وہ ایک تجربہ کار عامل ہو۔ نمبر 3 بات، جب آپ کسی عامل کے پاس جاتے ہیں تو اس بات کی تسلی کر لیجئے کہ وہ عامل آپ سے کوئی غیر شرعی کام کرنے کا مطالبہ نہ کرے، یعنی وہ آپ کو یہ کہے کہ آپ نے اتنے دن نہانا نہیں ہے، یا وہ آپ کو کہے کہ آپ نے اتنے دن ناخن نہیں کاٹنے، یا وہ آپ کو یہ کہے کہ اتنے دن جو ہے وہ آپ نے بال صاف نہیں کرنے، یا وہ آپ کو کہے کہ اتنے دن آپ نے نماز نہیں پڑھنی، یا آپ نے قرآن نہیں پڑھنا۔ یعنی اگر کوئی عامل آپ سے کوئی بھی ایسا مطالبہ کرتا ہے کہ جو ہمارے دین اسلام کے قوانین کے اصولوں کے خلاف ہے، تو سمجھ لیجئے کہ وہ عامل آپ کا خیر خواہ ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ عامل کے روپ کے اندر ایک شیطان ہے جو شیطان کا معاون ہے، اور وہ جادوگر ہی ہے، اور وہ آپ کو بھی اپنے راستے کے اوپر چلانا چاہتا ہے۔ نمبر 4، جب آپ کسی عامل کے پاس جاتے ہیں تو اس بات کی تسلی کر لیجئے کہ وہ عامل آپ کو ملنے والی شفا کی نسبت اپنی طرف نہ کرتا ہو یا اپنے کسی دوسرے کی طرف نہ کرتا ہو، یعنی وہ یہ نہ کہے کہ میں تمہارا علاج کروں گا تو میں تمہیں شفا دوں گا، یا میں تمہارا علاج کروں گا تو میرے موکل، میرے استاد یا ہماری ٹیم وہ تمہیں شفا دے گی، بلکہ وہ یہ بات علل اعلان کرنے والا ہو کہ میرا کام صرف ایک علاج کرنا ہے، میں تمہارا علاج کروں گا۔ شفا دینے والی ذات جو ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے، یعنی وہ عامل شفا کی نسبت جو ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف کرتا ہو۔ 5ویں بات یہ بھی ذہن نشین رکھ لیجئے کہ جب آپ کسی عامل کے پاس جائیں تو اس بات کی یقین دہانی کر لیجئے گا کہ وہ آپ کو پڑھنے کے لیے یا بذات خود اگر وہ آپ کے اوپر دم کرتا ہے تو وہ مبہم الفاظ کا استعمال نہ کرے، یعنی ایسے الفاظ کہ جن کے کوئی معنی اور مطالب واضح نہ ہوں۔ جیسا کہ بعض عاملین جو ہیں وہ آپ کو ایک کاغذ کے اوپر ایک تعویذ بنا کر دیتے ہیں اور اس کے اوپر باکس بنائے جاتے ہیں، اور ان باکس کے اندر ایسے مبہم طریقے سے الفاظ لکھے جاتے ہیں کہ جن کا معنی ہی سمجھ نہیں آ رہا ہوتا، بلکہ اس لفظ کو پڑھنا بھی ممکن نہیں ہوتا۔ تو ایسے عاملین جو ہیں یہ عمومی طور پر غیر شرعی دم جو ہے یا شرکیہ الفاظ جو ہیں وہ ان کا استعمال کرتے ہیں۔ تو ایسے عامل سے آپ نے بچنا ہے جو مبہم الفاظ کا استعمال کرے۔ اسی طرح بعض عاملین جو ہیں وہ علم العادات کے ذریعے سے بھی علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یاد رکھ لیجئے دین اسلام میں علم العادات کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ علم وہی ہے جو ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم تک پہنچایا۔ علم العادات کا استعمال کر کے اگر کوئی عامل آپ کا علاج کرتا ہے تو وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، بلکہ وہ شیطان کا ساتھی ہے۔ اس لیے کہ علم العادات یہ غیر شرعی امر ہے۔ کیوں؟ کہ اس میں طریقہ کار یہ اختیار کیا جاتا ہے کہ لوگوں کو اصل قرآن پڑھنے سے اور اصل عبارات پڑھنے سے روکا جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ علم العادات کیا ہے کہ عربی کے حروف کے مطابق انہوں نے میتھ کے کاؤنٹنگ میں نمبر ڈیسائیڈ کر لیے۔ مثلا الف کو انہوں نے 2 نمبر دے دیے، با کو انہوں نے 4 نمبر دے دیے، اور اسی طرح یا سین قاف سب کو کسی کو 8 کسی کو 5 کسی کو 9 نمبر کا ہندسہ شمار کر دیا۔ اب کوئی بھی قرآن مجید کی آیت لیتے ہیں تو اس کے حروف کو علم العادات کے اعتبار سے جمع کر لیتے ہیں۔ جیسا کہ ایک بڑا مشہور
مشہور مقولہ ہے، عام زبان زد عام ہے کہ لوگ 786 کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے متبادل سمجھتے ہیں، جبکہ یہ بالکل غلط ہے۔ لیکن یہ نکالا کیسے گیا ہے؟ یہ نکالا ایسے گیا ہے کہ با، سین، میم اور ان تمام بسم اللہ کے حروف کے جو نمبر تھے ان کو جب جمع کیا گیا تو جمع کرنے کے بعد جو فگر آیا وہ 786 کا تھا۔ چنانچہ یہ ڈیسائیڈ کر لیا گیا کہ 786 یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بدل ہے۔ اب آپ ذرا ایمانداری سے سوچئے اور بتائیے کہ اگر کوئی بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے تو ایک ایک حرف کے بدلے اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں جو ہیں وہ شامل ہوتی ہیں، اور بسم اللہ پڑھنے سے اس کے کاموں کے اندر برکت آتی ہے۔ لیکن اگر کوئی بندہ 786 کہتا ہے تو کیا اس کو کوئی نیکی ملے گی؟ کیا اس کے کاموں میں کوئی برکت آئے گی؟ تو دراصل یہ علم الاعداد قرآن پڑھنے سے لوگوں کو دور رکھنے کے لیے، قرآن سے لوگوں کو فاصلے پر رکھنے کے لیے ایجاد کیا گیا ہے۔ تو وہ عامل جو علم الاعداد کے ذریعے سے آپ کا علاج کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ دراصل آپ کو قرآن سے دور رکھنا چاہتا ہے۔ اور عام طور پہ آپ دیکھیں گے کہ یہ عاملین جب آپ کو کاغذ کے اوپر کوئی تعویذ بنا کر دیتے ہیں تو اس میں اس طرح کے ہی کاؤنٹنگ لکھی ہوتی ہے، اور ہندسے بھی عربی لینگویج کے اندر جو ہے وہ لکھے جاتے ہیں۔ تو ایسے عامل سے آپ نے بچنا ہے جو علم الاعداد کے ذریعے سے آپ کا علاج کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس بات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے کہ اگر آپ عامل کے پاس جا کر اپنی مصیبت، اپنی مشکل بیان کرتے ہیں تو وہ اس کے حل کے لیے آپ سے صدقہ کے طور پر کوئی کالی بکری یا کوئی کالی مرغی یا اس طرح کا کوئی جانور جو ہے کالے رنگ کا یا کسی مخصوص رنگ کا، اس جانور کا صدقہ جو ہے وہ آپ سے ڈیمانڈ نہ کرے۔ یا بعض لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اتنا گوشت جو ہے وہ قبرستان کے اندر پھینک کر آنا ہے صدقہ کی نیت سے، یا آپ نے اتنا گوشت جو ہے وہ چیلوں اور کووں کو کھلانا ہے صدقہ کی نیت سے، یا آپ نے ہمیں دینا ہے اور ہم اس کو اپنے طریقے سے اپنے جنات اور اپنے موکل کے ذریعے سے صدقہ کریں گے۔ تو دیکھیے شریعت کا ایک اصول یاد رکھ لیجئے، کالی بکری، کالا مرغا صدقہ کرنا یہ کوئی گناہ نہیں ہے، یہ غلط نہیں ہے، مگر یہ سمجھنا کہ صرف کالی چیز ہی صدقہ کی جائے گی تو ہمیں مصیبت سے نجات ملے گی، یہ گناہ ہے، یہ غلط ہے۔ کیونکہ صدقہ کرنے کے لیے شریعت نے کسی رنگ کو مخصوص نہیں کیا۔ آپ کوئی بھی چیز جو ہے وہ صدقہ کریں، کسی بھی رنگ کا جانور جو ہے وہ صدقہ کریں تو آپ کو اللہ رب العزت اسی طرح مصیبت سے بچائے گا جس طرح کہ آپ عام کوئی صدقہ کرتے ہیں۔ یہ تصور بھی ہمارے عاملین نے ہی معاشرے میں زبان زد عام کیا ہے کہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ صدقے کا فائدہ تب ہی ہوگا جب ہم کوئی جان قربان کریں گے، جب ہم کوئی خون بہائیں گے۔ یہ کنسپٹ بھی قرآن و سنت کے اندر کہیں بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان نہیں کیا۔ دیکھیے صدقہ ہوتا ہے ضرورت مند کی ضرورت کے مطابق۔ اگر کسی انسان کی روٹی پوری نہیں ہو رہی، آپ اس کو لا کے بکرا ذبح کر کے دے دیتے ہیں۔ کسی انسان کو ضرورت ہے علاج کی، آپ اس کو مرغی لا کر دے دیتے ہیں۔ کسی انسان کو ضرورت ہے گندم کی، کسی انسان کو ضرورت ہے پیسوں کی، کسی انسان کو ضرورت ہے لباس کی، پہننے کی، جس طرح کہ اب سیلاب زدگان ہیں ان کو ضرورت ہے خیموں کی۔ تو آپ اگر ان کو اپنی من چاہی چیز دیتے ہیں تو یہ کوئی بہتر فیصلہ نہیں ہے۔ صدقہ کرنے میں بہتر فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ضرورت مند کی ضرورت پوری کریں، اس کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ اس کو پرووائڈ کریں۔ تو وہ عاملین جو آپ سے صدقہ کے طور پر کالی چیزیں جو مانگتے ہیں یا گوشت پھینکنا جو ہے مانگتے ہیں، وہ عاملین بھی صحیح عامل نہیں ہیں، وہ قرآن و سنت کے مخالفت میں آپ کو لے کر جا رہے ہیں اور قرآن و سنت کے مخالف آپ کو عمل کروانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دیکھیے سب سے قیمتی چیز جو انسان کے پاس ہوتی ہے وہ ایمان ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نادانی کے اندر اپنا علاج کروانے کے لیے کسی ایسے عامل کے پاس چلے جائیں جو آپ کو مصیبت کے اندر مبتلا کر دے۔ اور یہ بات بھی نصیحت
नसीहत के तौर पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि हद्दुल वुसा आखिर तक आपने कोशिश करनी है कि आमिल के पास ना जाया जाए। कोशिश करें कि आप खुद से सूरतुल बकरा की तिलावत करें, सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक और सूरतुल नास की तिलावत करें, और इसी तरह वो मसनून अज़कार जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने बताए हैं उनका एहतमाम करें। आमिल के पास बहुत ही नागुज़ीर हालत के अंदर जो है वो जाना चाहिए। मैं एक दिलचस्प वाक़या आखिर में आपके सामने रखता हूँ। हमारे एक उस्ताद हैं, वो ये बताते हैं कि उनको किसी ने पूछा कि इस तरह हमें एक जिन्नात का मसला है तो हमें किसी आमिल को रिकमेंड कर दीजिए। तो वो कहते हैं कि मैंने उनको एक आमिल जो है वो रिकमेंड कर दिया कि आप उसके पास चले जाएं। तो 2 माह के बाद मैंने उनको टेलीफोन करके पूछा कि बताइए वो आपको मैंने फ़ुला आमिल के पास भेजा था तो आपके वो जिन्नात का जो मसला था वो जिन आपको आज़ाद हो गए, आपका मसला हल हो गया? तो उन्होंने कहा कि बात यह है कि हमें जिन्नात से तो आज़ादी मिल गई मगर वो आमिल हमें चिमट गया है। तो ये आमिल जो हैं ये भी चिमट जाते हैं, ये फिर आपको आगे से आगे लेकर जाते हैं और आगे से आगे फंसाते चले जाते हैं, क्योंकि ये खुद फिर आपके साथ इन्वॉल्व होकर आपको मुसीबत के अंदर मुब्तला कर सकते हैं। इसलिए इन आमिलीन के मामले में बहुत ही सोच समझकर और बहुत ही परख करके फ़ैसला करने की ज़रूरत है। और ये बात भी ज़हन नशीन रख लें कि जब कोई आमिल आपसे आपकी वालिदा का नाम पूछता है, जब कोई आमिल आपसे आपका बायोडाटा पूछने की कोशिश करता है तो उस आमिल से भी बचना चाहिए। और ये तो बिल्कुल ही फ्रॉड है कि कोई आमिल आपकी कमीज़ चेक करके बता दे कि कमीज़ बड़ी हुई है या छोटी हुई है, छोटी हुई है तो जादू है। ये सिर्फ ट्रिक हैं, ये हाथ के ट्रिक्स होते हैं, ट्रिक्स के ज़रिए से वो आपकी कमीज़ जो है वो छोटी बड़ी कर लेते हैं। आप अगर इसको परखना चाहें तो आप उसको कहें कि भाई मेरी ये कमीज़ जो है ये पूरी क्यों छोटी नहीं हुई, सिर्फ जितना तुमने निशान लगाया था उतनी ही क्यों छोटी हुई? और वैसे भी अगर एक दफ़ा दम करने से वो थोड़ी छोटी हो गई तो 5-6 दम करने से तो कमीज़ बिल्कुल ही श्रिंक हो जानी चाहिए। तो ये सब जो हैं ये फ्रॉड हैं कि कोई हाथ के ऊपर वो रख के छड़ी वो कहता है ये देखो ये निशान से छोटी हो गई, बड़ी हो गई। वो सिर्फ हाथ की डायरेक्शन जो है वो चेंज कर रहे होते हैं। इसी तरह यहाँ पर भी ये मामला है, उसका खिंचाव कम ज़्यादा करके उसकी डायरेक्शन चेंज करके वो सिर्फ आपको धोखा और फ्रॉड के जो है वो बता रहे होते हैं। तो इसलिए इन आमिलीन के चक्रों में आपने नहीं आना, कोशिश करनी है खुद करने की, लेकिन अगर जाना पड़े तो इन बातों का ख्याल रखते हुए किसी आमिल का इंतखाब कीजिएगा। हम आप तक ये मालूमात आपकी खैर ख्वाही करते हुए और आपको दीन इस्लाम पर कारबंद रखने के लिए बयान करते हैं। अगर आप हमारी इन बातों से इत्तेफाक करते हैं तो हमारे चैनल AB मीडिया को सपोर्ट करें, इसको लोगों तक पहुंचाएं, हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। शुक्रिया।